السلام علیکم جی، آج میں موجود ہوں کراچی کے سب سے بڑے سفاری پارک میں، موجود آئی بیک کے پنجرے میں، اور آئی بیک کے پنجرے میں یہ لوگ بہت مزے کر رہے ہیں، ہم آپ کو ان کی مختلف مومنٹس اور خوبصورت نظارے دکھاتے ہیں۔ یہاں پہ سفاری پارک کے اندر ہماری ہائیلی تھریٹنڈ اسپیشی ہے سندھ کی، سندھ آئی بیکس، اور یہ انہوں نے 2004 میں کسی وقت جو ہے یہاں پہ انڈکٹ کیے تھے، اور اب ماشاء اللہ 20 کا ہرڈ ہے۔ تو یہ ایک ہائیلی تھریٹنڈ اسپیشی ہے، ان لوگوں نے اس پروٹیکٹڈ ایریا کے اندر جو ہے اس اسپیشی کو رکھ کے اور اس کی کنزرویشن کر کے ایک بہت اچھا جو ہے رول پلے کیا ہے، اور اس میں یہ سارے لوگ جو ہے یہاں کے، ہم میرے ساتھ میں آفاق مرزا صاحب موجود ہیں، آفاق دورانی صاحب جو ہے موجود ہیں، جو کہ ہمارے جو ہے یہاں کے ڈائریکٹر ہیں۔ یہ اور ان کا پیرا ویٹ اسٹاف اور زو کیپنگ اسٹاف، یہ سارے لوگ جو ہے قابل تحسین ہیں کہ انہوں نے جو ہے اس پورے ہرڈ کو 4, 2, 6 اینیمل سے اور 20 جو ہے ماشاء اللہ ہیں، اور سارے ہیلدی ہیں اور کسی قسم کی اس میں، اور اس وقت آپ کو جو ہے اس میں 3-4 جو ہے بچے بھی، چھوٹے چھوٹے 5 بچے جو ہے وہ نظر آئیں گے۔ تو یہ ساری کاوشیں ان لوگوں کی ہیں، اور اسی طریقے سے اگر ہم اپنی لوکل اسپیشیز پہ کام کرتے رہیں تو جو ہے بہت جلد ہماری تھریٹنڈ اسپیشیز جو ہیں ان کے اندر کمی آئے گی، اور ہم ان کو کسی وقت IUCN کی گائیڈ لائنس کو فالو کرتے ہوئے ہم ری انٹروڈیوس کر سکیں گے جہاں سے یہ تھریٹنڈ ہوئی تھی۔ بہت شکریہ۔